وزیر صنعت و تجارت پنجاب میاں اسلم اقبال عوامی مشکلات حل کرنے کے لیے پرعزم۔ صوبائی وزیر نے پی پی 151 کی UC 95 میں کھلی کچہری لگائی اور شہریوں کے مسائل سنے۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے مسائل کے انبار سامنے رکھے۔ میاں اسلم اقبال نے سائلین کی درخواستوں پر فوری احکامات جاری کیے۔ متعلقہ محکموں کو فوری طور پر شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق کھلی کچہری لگا رہے ہیں۔ الیکشن کے بعد بھی ووٹرز کے پاس خود آیا ہوں۔ پورے حلقے میں جتنی ہماری 17 یونین کونسل آتی ہے، ہر یونین کونسل میں یہ الیکشن کے دوران میری کمٹمنٹ تھی لوگوں کے ساتھ کہ میں آپ کے پاس خود آیا کروں گا۔ لہٰذا ہم نے اس روایت اور ریت کو توڑا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کسی ایم پی اے یا منسٹر کے پاس جائیں، خود منسٹر اور ایم پی اے ان لوگوں کے پاس جائے گا۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے آئندہ ہفتے UC 96 میں کھلی کچہری لگانے کا اعلان کیا۔ کیمرامین محمد عمران کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔